अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे, मास्क पहन कर रखते होंगे और अपने हाथों को बार बार धोते भी होंगे और सैनिटाइज़ भी करते होंगे। शाबाश। मैं हूँ आपकी नाज़रा की टीचर मिस आमना गिलानी, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको हर बीमारी से महफूज रखे और पूरी दुनिया से कोरोना को जल्दी से ख़त्म कर दे ताकि हम अपने स्कूल दोबारा आ सकें। आमीन। चलें जी, अब आते हैं अपने काम की तरफ। तो आज का हमारा नाज़रा का क्या काम है? हमारा नाज़रा का काम है यसनल कुरान अरबी का इब्तदाई कायदा। तो आइए इसको पढ़ने से पहले वज़ू कर लें ताकि इसको पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले हम लोग ताऊज़ पढ़ेंगे। ताऊज़ कहते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ या मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। उसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे? उसके बाद हम लोग तस्मियाँ पढ़ेंगे। तस्मियाँ किसको कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इल्म में इजाफ़े की दुआ। इल्म में इजाफ़े की दुआ है रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। उसके बाद हम लोगों ने क्या करना है? अब हम पढ़ेंगे जज़्म की अलामत के बारे में। जज़्म की अलामत किस तरह की होती है? ये छोटी सी दाल, इसको कहते हैं जज़्म, छोटी सी दाल। ठीक है, इस छोटी सी दाल की शक्ल को जज़्म कहते हैं। और जब इसको, ये हमने लिखा अलिफ, इसके ऊपर ज़बर, और यहाँ पे जब हम बा लिखेंगे इसके ऊपर ये जज़्म डलेगी तो ये क्या बन जाएगा? अब। अब क्योंकि जिस हर्फ के ऊपर जज़म डाली जाती है वो वाला हर्फ और उससे पहले वाला हर्फ दोनों आपस में मिल जाते हैं, तो मिलके कैसी आवाज़ निकालते हैं? अब। अब। इसी तरह अगर हमज़ा ज़ेर बा इब, इब, और फिर हमज़ा के ऊपर पेश और बा के ऊपर जज़म, तो इसको क्या पढ़ेंगे? उब। उब। अब ये देखिए कि अब मैं आपको बताती हूँ कि जज़्म के हरूफ में जहाँ पे जज़्म लगाई जाती है वहाँ पे 5 हरूफ ऐसे हैं जिनकी आवाज़ों पर रुकते नहीं हैं, क्योंकि जज़्म का मतलब होता है साकिन और साकिन का मतलब है रुक जाना। जैसे ये हमज़ा है, इसके ऊपर ज़बर और आगे लाम है। जब लाम के ऊपर जज़्म डल जाएगी तो इसको क्या पढ़ा जाएगा? अल। अल। इसका मतलब है कि हमने इस लाम पर रुक जाना है। जब जज़्म की अलामत आती है इसका मतलब साकिन, साकिन का मतलब सुकून की हालत में, ठहरी हुई हालत में। तो हम लोगों ने क्या करना है? हम लोगों ने देखना है कि कौन से ऐसे अल्फाज हैं जिनके ऊपर हर्फ साकिन नहीं होगा, आवाज़ साकिन नहीं होगी, बल्कि उसमें हरकत पैदा होती हुई महसूस होगी। ऐसे हरूफ कितने हैं? ऐसे हरूफ 5 हैं। 5 हरूफ हैं। 5 हरूफ कौन कौन से हैं वो मैं आपको बताने लगी हूँ। आप लोगों ने बहुत गौर से देखना है। उन हरूफ को हरूफ कलकला कहा जाता है। कलकला का मतलब है हरकत करना। ठीक है, अब आप लोगों ने देखने हैं वो कौन से ऐसे अल्फाज हैं जिनको हम रोक के नहीं पढ़ सकते, उनमें हरकत पैदा करके फिर उनको पढ़ते हैं। अब आप लोगों ने गौर से देखना है। काफ, काफ। उसके बाद दूसरा हर्फ है ता, ता, ता।
اس کے بعد آتا ہے با، با، با۔ اس کے بعد اگلا لفظ آتا ہے ہمارے پاس جیم، جیم، جیم۔ اس کے بعد آخری جو ہمارے پاس لفظ ہے وہ ہے دال، دال۔ تو کون کون سے ہمارے پاس 5 حروف ہیں جنہیں حروف قلقلہ کہا جاتا ہے؟ قاف، تا، با، جیم، دال۔ ایک دفعہ پھر سے دیکھیے، قاف، تا، با، جیم اور دال، دال۔ ٹھیک ہے، یہ 5 حروف ہیں جن کو آپ نے بہت اچھے طریقے سے یاد کر لینا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیے حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، تا، با، جیم، دال۔ قلقلہ کی آواز کا کیا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا؟ اس کا مطلب ہے حرکت کرنا، اور حرکت ان حروف میں پیدا کرنی ہے کہ آپ کو ایسا لگے کہ آواز آپ کے پاس واپس پلٹ کر آ رہی ہے۔ اب میں آپ کو پڑھاتی ہوں، آپ نے بہت غور سے اس کو دیکھنا ہے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے اس کی سمجھ آ سکے۔ آ، اب، لا، لب، سا، سب۔ کیونکہ آپ کو میں بتا چکی ہوں کہ یہ جن کے آخر پہ با آئے گا وہ سب حروف قلقلہ ہیں، تو ان کو ہم نے کس طرح سے پڑھنا ہے یہ آپ لوگوں نے اب غور سے دیکھنا ہے۔ آ، اب، لا، لب، سا، سب، خا، خب، اب، لب، سب، خب۔ شب، دب، تب۔ اب آپ کے سامنے جن کے آخر پہ میم آ رہا ہے یہ حروف قلقلہ نہیں ہیں، تو اس کو ہم لوگ کیسے پڑھیں گے؟ اس کی اینڈ والے حروف کو ہم لوگ ساکن کر دیں گے، اور ساکن کا مطلب ہے سکون کی حالت، یعنی کہ ان کے آخر کو ہم نے روک دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیے، تم، لم، سم، شم، دم، زم، ام۔ ایک دفعہ پھر سے دیکھ لیجئے، تم، لم، سم، شم، دم، زم، ام۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد جن کے آخر پہ دال آ رہا ہے تو دال بھی حروف قلقلہ میں سے ہی ہے، تو یہ دیکھیے 2 جو آپ کے سامنے الفاظ لکھے گئے ہیں ان کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے؟ عد، عد، قد، قد، جد، جد۔ اب یہ آپ کے سامنے ایسے الفاظ ہیں جن کے آخر پہ نون آ رہا ہے، تو نون حروف قلقلہ نہیں ہے، تو اس کو ہم لوگوں نے کیسے پڑھنا ہے؟ اس کی آواز کو بھی آخر پہ روک دینا ہے۔ جن، تن، زن، ہن۔ پھر سے دیکھیے، جن، تن، زن، ہن۔ اس کے بعد ایسے الفاظ ہیں جن کے آخر میں جیم لکھا ہوا آپ لوگوں کو نظر آئے گا، تو جیم بھی حروف قلقلہ والے الفاظ میں سے ہے، تو ہم ان کو کیسے پڑھیں گے؟ حج۔ اس کو ایسے نہیں پڑھنا حج، نہیں، یہ غلط ہو جائے گا، اس پہ قلقلہ کرنا ہے۔ قلقلہ کا مطلب اس میں حرکت پیدا کرنی ہے۔
پھر سے دیکھیے گا، حج، فج، جج، مج. پھر سے دیکھیے، حج، فج، جج، مج. اس کے بعد کاف والے الفاظ ہیں، کاف کی آواز بھی قلقلہ میں شامل ہوتی ہے، تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ مق، سق، فق. ان کی آواز اس طرح سے پیدا ہوتی ہے کہ یہ الفاظ آپس میں جڑ کر دوبارہ سے علیحدہ ہو رہے ہوں. دوبارہ سے دیکھیے گا، مق، سق، فق. اسی طرح یہ دیکھیے گا، بق، بق. اب یہ لام والے الفاظ ہیں، یہ حروف ساکن ہیں، تو ان کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ غور سے دیکھیے گا، بل، مل، تل، قل. یعنی کہ ان کا جو لام ہے اس کی آواز کو ہم نے وہیں پہ روک دینا ہے، اس کو آگے نہیں بڑھانا. پھر سے دیکھیے گا، بل، مل، تل، قل. کر، بر، نر، جر، جت، حت، مت. پھر سے دیکھیے گا، جت، حت، مت. اب اگر یہاں پہ یہ جت لکھا ہوا ہے، اگر یہاں پہ اس تو کی جگہ پہ یہاں پہ تو لکھا ہوتا اور جیم اس کے ساتھ جڑا ہوتا اور جیم کے اوپر زبر اور تو کے اوپر جزم ہوتا، تو اس کو کیسے پڑھتے؟ جت، جت. اسی طرح اگر اس کے ساتھ تو ہوتا ہا کے ساتھ، تو اس کو کیسے پڑھتے؟ حت، حت، حت. اگر میم کے ساتھ تو ہوتا تو کیا پڑھتے اس کو؟ مت. کیونکہ یہ تو حروف قلقلہ ہے، جبکہ یہ جو تے ہے جس کو عربی میں تا پڑھتے ہیں، یہ حروف قلقلہ نہیں ہے. تو ہم لوگوں نے کیسے پڑھنا ہے؟ جت، حت، مت. یعنی ان کی آوازوں کو روک کر پڑھنا ہے اور اس کی آواز کو قلقلہ کر کے، جت، حت، مت. ٹھیک ہے، شاباش. چلیں جی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، سبق کی بہت اچھے طریقے سے پریکٹس کیجیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.